अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खालिदा हुसैन एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। और प्लीज़ नाजरीन, बड़ी मेहनत से बड़ी मुश्किल से वीडियोस बनाई जाती हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर लाजमी कर दिया करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो और मैं एक अच्छी और रिलेटेड वीडियो लेकर आपके सामने आऊँ। तो नाजरीन, नबी एजाज़ के प्रोग्राम में ज़ुनैरा माहम और नबी एजाज़ की हुई आपस में बहस, जिसमें नबी एजाज़ ज़ुनैरा अहमद से सवाल करती हैं कि आपने दुआ और ज़हीर का जो इंटरव्यू किया है उसमें उसकी क्या ज़रूरत आपको पेश आई, क्या इस इंटरव्यू करने का कोई मकसद था। तो आगे से जी ज़ुनैरा माहम बोलती हैं कि जैसे पूरा सोशल मीडिया इस वाक़े को रिपोर्ट कर रहा था, वैसे मैं भी इस वाक़े को पहले दिन से रिपोर्ट कर रही थी। और पहले दिन से सोशल मीडिया पर ये कहा जा रहा था कि कोई गैंग है जिसने दुआ ज़हरा को जो है वो अगवा किया हुआ है और अपनी हरासत में लिया हुआ है, और जिसकी वजह से वो लोग जो भी दुआ ज़हरा को कहते हैं या दुआ ज़हरा के जो भी अल्फाज होते हैं वो पीछे से उसको समझाए जाते हैं, उसको बताए जाते हैं, और दुआ ज़हरा जो है वो उन्हीं की ज़ुबान बोलती है और लोग किसी और बात पर यकीन करने को तैयार ही नहीं है। और लोग हमेशा सोशल मीडिया पर जब से ये वाक़या हुआ है वो यही कह रहे हैं कि अगर मतलब कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि हाँ दुआ ज़हरा जो है वो ख़ुद अपनी मर्ज़ी से आई है, कुछ लोग कहते हैं उसको अगवा किया गया है। और जो है वो मैं इसी को रिपोर्ट करने के लिए जो है वो उनका इंटरव्यू करने गई थी, और उनका इंटरव्यू करने का मकसद ही यही था कि अगर तो उस गैंग ने अगवा किया है तो दुआ ज़हरा जो है वो अपने मुंह से बता दे, अपनी ज़ुबान से बता दे। तो वो लोग क्योंकि यही सुनना चाहते थे, वो लोग कहते थे कि दुआ अगर ऐसा है कि दुआ ज़हरा अपनी मर्ज़ी से गई है तो वो लाइव आकर या अपना इंटरव्यू देकर वो क्यों नहीं बता देती, वो खुद सामने आकर बताए। उस प्रोग्राम में बहुत सारी बातें हुई, जिसके बाद नबी एजाज़ ने उनसे सवाल पूछा कि आपके इंटरव्यू करने के बाद आपको भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, तो ऐसी कौन सी गलतियां थी कि जिसके बाद लोग आप पर हाइपर हो गए। तो नबी एजाज़ आगे से कहते हैं कि ज़ुनैरा माहम जो हैं वो आगे से बताती हैं कि सोशल मीडिया की आवाम जो है वो इमोशनल फूल बनी हुई है। मतलब वो अब यहाँ पर आवाम को भी जो है वो ब्लेम कर रही है कि वो इमोशनल फूल है, मतलब कि वो किसी की जज्बाती वीडियोस देखने के बाद जो है वो ज़रा इमोशनल हो जाती है। मतलब कि उनके कहने का मकसद यहाँ पर हम ये भी ले सकते हैं कि जो है वो अपनी कोई सोच कोई अक्ल नहीं रखती, उनको जो कहा जाता है या जो दिखा दिया जाता है उसी पर ही वो अमल कर लेते हैं। और जो है वो नबिया इजाज़ उनसे पूछती हैं कि वो इमोशनल फूल कैसे बनी हुई है, किसने बनाया उनको इमोशनल फूल। तो आगे से जी ज़ुनैरा माहम साहिबा बताती हैं कि जो मेहदी काज़मी हैं यानी दुआ ज़हरा के जो बाबा हैं वो हर 2 मिनट के बाद कोई ना कोई वीडियो जो है वो अपलोड कर देते हैं, और जो है लोग उससे इमोशनल होकर वैसे ही सवाल उठाना शुरू कर देते हैं और दुआ ज़हरा को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। मतलब इस बंदी की आप मेंटालिटी को चेक करें कि अब इस बंदी को दुआ ज़हरा के वालिद यानी कि जो मेहदी काज़मी हैं उनके ऐसे वाक़े पर एहतजाज करने पर भी एतराज़ है कि वो बंदा जो है वो हर 2 मिनट के बाद अपनी वीडियो क्यों अपलोड कर रहा है, वो अपनी बेटी के लिए एहतजाज क्यों कर रहा है या वो लोगों को क्यों बता रहा है। ओके। और वो कह रही हैं कि वालिदैन लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं। ज़ुनैरा माहम साहबा ये कह रही हैं कि जो वालदैन हैं, जो दुआ ज़हरा के वालदैन हैं, वो लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं। मतलब कि वो अपनी वीडियोस में बताते हैं कि दुआ ज़हरा जो है वो अपनी मर्ज़ी से नहीं गई है, जैसा कि पिछली वीडियोस में भी उन्होंने अपने इंटरव्यूज़ दिए हुए हैं और उन्होंने अपनी कुछ वीडियोस भी अपलोड की थी जिसमें वो बताती हैं कि दुआ ज़हरा अपनी मर्ज़ी से नहीं गई हैं। वो तो एक छोटी सी बच्ची थी, वो तो अकेले बाहर नहीं निकलती थी। और पिछला मैंने उनका इंटरव्यू भी सुना है जिसमें उनके वालिद बताते हैं कि हम लोग डॉक्टर के पास जाते थे या कहीं भी बाहर जाते थे तो अगर मैं दुआ को किसी शॉप पर बिठा देता था कि आप 2 मिनट यहाँ पे बैठो तो मैं यहाँ से चीज़ लेके आ रहा हूँ, तो वो डर जाती थी। वो कहती थी कि नहीं बाबा मैंने आपके साथ आना। मतलब उस बच्चे की अपने वालिदैन के साथ इतनी ज़्यादा अटैचमेंट थी कि वो 1 मिनट भी उनसे जुदा नहीं होती थी। वो खौफ खाती थी और वो अकेले रहना पसंद नहीं करती थी या अकेले नहीं बैठती थी। वो वालिदैन के साथ जाना या उनके साथ बैठना पसंद करती थी। तो वो ज़ाहिर बात है वो वालिदैन है, उनको अपनी औलाद की हर एक चीज़ का पता है, उनके इमोशंस का पता है। और वो बता रहे थे कि वो नहीं गई, उसको कोई लेकर गया है, अगवा कर लिया गया है, जो भी है। बहरहाल जो है वो जो भी स्टेटमेंट दे रहे हैं, ज़ाहिर बात है वो अपनी बेटी को अच्छे तरीके से जानते हैं, तो वो जो है बता रहे हैं अपनी वीडियोस में या फिर जो भी इंटरव्यूज़ होते हैं उसमें बता रहे हैं। तो इस बंदी को
اس چیز پر بھی اعتراض ہے، اور وہ اس بچی کو جو ہے وہ سچ ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہیں، چاہے اس کو جیسے کہ اب وہ جو زنیرہ ہے انہوں نے ان کا انٹرویو کیا ہے تو پورے سوشل میڈیا پر دھوم مچی ہوئی ہے، اور سارے کیونکہ کوئی پاگل تو ہے نہیں آج کے دور میں، تو کوئی بھی سٹیپ ہوتا ہے تو سارے جو ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ اور جس طرح وہ ویڈیو آپ نے ناظرین دیکھی ہوگی، آپ اس میں غور کریں تو وہ ویڈیو جو ہے وہ ایڈٹ بھی کی گئی ہے۔ یہاں پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس ویڈیو کو جو ہے وہ جب دعا زہرا کو کوئی جواب نہیں آتا تھا یا وہ جواب ان کے مطابق نہیں دیتی تھی، اس ویڈیو کو وہاں سے کٹ کر کے تو اس کو دوبارہ جو ہے وہ جواب سکھا کر اس کو وہ باتیں بتا کر تو دوبارہ انٹرویو اس کا کیا جاتا تھا، اس سے دوبارہ وہ سوال پوچھا جاتا تھا، اور دعا زہرا کا اپنی خواہش کے مطابق، ان کی خواہش کے مطابق جواب لے کر تو اس ویڈیو کو ایڈٹ کر کے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس انٹرویو پر جا کر، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ جو ویڈیو ہے وہ واقعہ ہی ایڈٹ کی گئی ہے۔ پھر وہ نبیہ حجاز کو بتاتی ہیں کہ ان کی جو والدہ ہیں وہ لوگوں کو وہ بھی لوگوں کو مس گائیڈ کر رہی ہیں، اور جو ہے وہ اس کی والدہ بھی بار بار جتنے بھی انٹرویوز ہوئے ہیں وہ آن دا ریکارڈ ہیں، اور ان میں جو ہے وہ بتا رہی ہیں کہ دعا زہرا کا تو جو ہے وہ نکاح، ظاہری بات ہے دیکھیں جو ایج ہوتی ہے نا بچوں کی، جو ایج ہوتی ہے وہ والدین کو پتہ ہوتا ہے، یا پھر جو ان کے ڈاکومنٹس میں لکھا ہوتا ہے ان کو وہ پتہ ہوتا ہے، یا پیرنٹس بتاتے ہیں یا ڈاکومنٹس میں ہوتی ہے۔ تو اب دعا زہرا کو کیسے پتہ ہے کہ اس کی ایج اتنی ہے؟ یا تو اس کے والدین، اب جو اس کے والدین بتا رہے ہیں، جو انہوں نے ڈاکومنٹ سارے آن دا ریکارڈ دکھائے ہیں، عوام کو دکھائے ہیں، جا کے کورٹس میں دکھائے ہیں، عدالتوں میں، تو ان میں تو دعا زہرا کی جو ایج ہے وہ کم لکھی ہوئی ہے۔ دعا زہرا کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میری 17 سال ہے؟ چلو خیر وہ مسئلہ ہے ان کا، رب کی ذات بہتر جانتی ہے، یا اس کے پیرنٹس یا پھر دعا زہرا۔ تو اب اگر ماں کہہ رہی ہے، ظاہری بات ہے جب ایک قانون میں ہی نہیں ہے کہ آپ اتنے سال کے ہو کر جو ہے آپ نکاح کر سکتے ہیں، اور اگر اس سے پہلے نکاح کیا جائے تو وہ ناجائز ہوتا ہے، اور اس کی والدہ اگر یہ کہہ رہی ہیں کہ دعا زہرا کا ظہیر کے ساتھ نکاح ہی نہیں ہے کیونکہ اس کی ایج کم تھی، تو وہ کہہ سکتے ہیں۔ تو آگے سے جو ہے زنیرہ مام بڑے بڑے غلط الفاظ کا وہ استعمال کرتی ہیں، میں یہاں پر نہیں کہنا چاہوں گی، جو بہت ہی بڑے بیہودہ اور جو ہے وہ ان ریلیٹڈ ہیں۔ میں نے نہیں سنا ان کی والدہ کے منہ سے کہ انہوں نے کوئی ایسا جو ہے وہ انٹرویو دیا ہوگا۔ تو آگے سے نبیہ حجاز جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ آپ نے اپنے پورے انٹرویو میں دعا زہرا کو ریئلائز کروانے کی کوشش ہی نہیں کی کہ اس نے کچھ غلط کیا ہے، یا اپنے والدین کے ساتھ کتنا کچھ اب بھی وہ غلط کر رہی ہے، یا ان کو جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے، آگے سے بحث کر رہی ہے۔ تو وہ آگے سے جو ہے مسلسل وہ ایک ہی بات کر رہی ہیں کہ میں تو، میرا انٹرویو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ میں جو ہے وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ وہ کوئی گینگ ہے جس نے اس کو اغوا کیا ہے یا پھر اس کو حراست میں لیا ہوا ہے، اور وہ جو بھی بولتی ہے وہ انہی کی زبان بولتی ہے، مطلب وہ جو نبیہ حجاز ان سے کویسچن پوچھ رہی ہیں یا وہ جو پوچھنا چاہ رہی ہیں ان سے، اس سے ہٹ کے وہ سارے جواب دے رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ہے ظہیر اور اس کی فیملی کو اور وہ جتنے بھی پیچھے لوگ ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ وہ پھر یہ بھی بتاتی ہے کہ ہم نے اس کو سمجھایا، وہ اپنے والدین کے خلاف اتنی بھڑکی ہوئی تھی کہ وہ کوئی بات بھی نہیں کرنا چاہ رہی، مطلب بہت ساری ایسی باتیں ہوئی ہیں، میں اگر وہ ساری باتیں بتاؤں گی تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ تو ناظرین یہ حال ہے، اور سوشل میڈیا میں کسی نے بھی جا کر اس کو ریئلائز کروانے کی واقعی کوشش نہیں کی کہ آپ نے کتنا غلط کیا اپنے والدین کے ساتھ۔ اگر وہ اپنی خواہش کا اظہار کر دیتی تو کیا والدین اس کو منع کرتے؟ اور اگر کرتے بھی تو اس میں کوئی نہ کوئی جو ہے وہ مصلحت ہوتی ہے۔ والدین ہمیشہ اپنے بچوں کا اچھا چاہتے ہیں، وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے بچے کبھی کسی غلط ہاتھ میں جائیں یا پھر ہمارے بچوں کے ساتھ کبھی کچھ غلط ہو۔ تو میں یہاں پر ایک میسیج دینا چاہوں گی، جتنے بھی میری بہنیں ہیں، جتنے بھی میرے بھائی ہیں، پلیز جو اس طرح کے حالات ہیں وہ پیدا کرنے کی کوشش نہ کیا کریں۔ پیرنٹ سے بڑھ کر آپ کے لیے دنیا میں اور کوئی بہترین دوست نہیں ہوتا۔ آپ نے جو بھی کہنا ہے، وقتی طور پر وہ آپ کو ڈانٹ سکتے ہیں، آپ کو تھپڑ لگا سکتے ہیں، لیکن ان کا یہ حق ہے، وہ آپ کو 20-25 سال جتنے بھی ہے، جو بھی آپ کی پرورش کرتے ہیں، آپ کو بہترین سے بہترین ماحول فراہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کی ہر ایک جائز جو خواہش ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنا پیٹ کاٹ کر آپ کو فیڈ کرواتے ہیں، تو کیوں آپ ان کو دوست نہیں سمجھ سکتے؟ کیوں آپ ان کو بدنام کرنے اور آپ ان کو ذلیل کرنے کی قسم کھا لیتے ہیں؟
کیوں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے ہمدرد نہیں ہیں، آپ کے دوست نہیں ہیں؟ آپ باہر سے 2 بندے پکڑ لیتے ہیں جا کے، ان کو اپنے سارے راز جو ہے وہ فاش کر دیتے ہیں، اور کل کو وہی لوگ آپ کا ستیہ ناش کر دیتے ہیں، آپ کی زندگی کا، آپ کی ایموشنز کا، ہٹ کے پھر وہی والدین آپ کے کام آتے ہیں۔ تو ان کے ایموشنز کے ساتھ کھیلنے کی کوشش نہ کیا کریں پلیز، انہیں کوئی سب سے اچھا دوست سمجھیں، انہیں کے ساتھ اپنے ہر جو بھی آپ کی سٹوری ہے آپ بتانے والی ہے یا نہیں بتانے والی، اپنے پیرنٹس کے ساتھ ہی آپ اس کو شیئر کریں، کیونکہ وہی آپ کا بہترین مستقبل بھی بنا سکتے ہیں اور آپ کو بہترین مشورہ بھی دے سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔